بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویورز, لپلاس ٹرانسفارم کے فورتھ لیکچر میں ہم کچھ ایگزامپل سالو کریں گے. لپلاس ٹرانسفارم بک ٹو فالو. ایگزامپل, فائنڈ دا لپلاس ٹرانسفارم آف ایف آف ٹی از اکول ٹو سائن ٹی وین ٹی لائز بٹوین زیرو اینڈ پائی. ایف آف ٹی از اکول ٹو زیرو وین ٹی از گریٹر دین پائی. یہ فنکشن جو ہے وہ پیس وائز فارم میں بھی دیا ہوا ہے. زیرو سے لے کے پائی تک جو ہے وہ فنکشن کا حصہ جو ہے وہ سائن ٹی ہے, اور پائی سے آن ورڈ جو ہے اس کی ویلیو زیرو ہے. اس کی ہم نے لپلاس ٹرانسفارمیشن معلوم کرنی ہے. تو لپلاس ٹرانسفارمیشن کا فارمولا لگاتے ہیں. لپلاس ٹرانسفارمیشن آف ایف آف ٹی از اکول ٹو انٹیگرل زیرو ٹو انفینٹی ای ریز ٹو مائنس ایس ٹی ایف آف ٹی ڈی ٹی. اب ظاہری بات ہے ایف آف ٹی یہاں ہم لکھ نہیں سکتے. اس کی ریزن یہ ہے کہ ایف آف ٹی سپلٹ انٹو ٹو پارٹس. وہ ایف آف ٹی جو ہے وہ اس ریجن کے لیے کچھ اور ہے, اس ریجن کے لیے کچھ اور ہے. تو ہمیں پھر یہ جو انٹیگرل کی لمٹ ہے اس کو بریک کرنا پڑے گا. انٹیگرل جو ہے وہ ہمیں کیا کرنا پڑے گا, ہمیں جانا پڑے گا زیرو سے پائی تک اور پھر پائی سے آن ورڈ, تاکہ ہم ایف آف ٹی جو ہے وہ یوز کر سکیں. تو ہم جاتے ہیں زیرو سے پائی اور پھر پائی سے انفینٹی. تو یہ آپ کے پاس آ گیا. یعنی انسٹیڈ آف گوئنگ ڈائریکٹ فرام زیرو ٹو انفینٹی, ہم اس کو زیرو سے پائی اور پائی سے انفینٹی تک لے کے جاتے ہیں. اب ہمیں یہ پتہ ہے کہ زیرو سے پائی تک ایف آف ٹی کی ویلیو جو ہے وہ سائن ٹی ہے, اس لیے ہم نے یہاں پہ سائن ٹی لگا دیا. ای ریز پر مائنس ایس ٹی ایف آف ٹی کی جگہ لگا دیا سائن ٹی. اور یہ والا جو ہے ای ریز پر مائنس ایس ٹی ایف آف ٹی, یہ تو زیرو کے برابر ہے کیونکہ ایف آف ٹی زیرو کے برابر ہے, تو لہٰذا یہ زیرو ہو گیا. اس کی انٹیگریشن جب کریں گے تو انٹیگریشن بائی پارٹس کریں گے. انٹیگریشن بائی پارٹس میں کیا کریں گے, ای ریس پر مائنس ایس ٹی سیکنڈ فنکشن رکھیں گے اور سائن ٹی فرسٹ فنکشن. تو کیا کیسے کرتے ہیں, فرسٹ فنکشن ایز اٹ از اور سیکنڈ فنکشن کی انٹیگریشن, وہ ہے ای ریس پر مائنس ایس ٹی اوور پاور کا ڈیروٹو سے ڈیوائڈ بھی کرنا ہے. مائنس ایس ٹی کے ڈیروٹو سے مائنس ایس سے ڈیوائڈ بھی کرنا ہے. کیا کیا جی, ای ریس پر مائنس ایس ٹی کی انٹیگریشن کر دی ہے جو ود رسپیکٹ ٹو ٹی, جو کہ آئی ہے ای ریز پر مائنس ایس ٹی اور مائنس ایس, اور سائن ٹی ویسے کا ویسے رکھا ہے. پھر مائنس ہم نے کیا کرنا ہے, سائن ٹی کا ڈیروٹو لینا ہے کاس ٹی, اور ای ریز پر مائنس ایس ٹی کی انٹیگریشن کرنی ہے, وہ آنی ہے ای ریز پر مائنس ایس ٹی اور مائنس ایس. اب یہ آپ جب اس پیپر لمٹ لگائیں گے تو سائن پائی آپ کو پتہ زیرو ہوتا ہے, اور جب آپ لوور لمٹ لگائیں گے تو سائن زیرو بھی زیرو ہوتا ہے. تو یہ والا سارے کا سارا فیکٹر جو ہے, اپر لمٹ میں سائن پائی زیرو ہو جائے گا, لوور لمٹ میں سائن زیرو زیرو ہو جائے گا, تو یہ سارے کا سارا فیکٹر جو ہے وہ زیرو ہو جائے گا. تو باقی آپ کے پاس کیا بچے گا, پھر باقی آپ کے پاس یہ بچے گا, یہ مائنس اور یہ مائنس مل کے کیا ہو جائے گا, جسے کو کینسل کر کے پلس ون اور ایس آ جائے گا, ای ریز پر مائنس ایس ٹی کاس ٹی. ونس اگین آپ اس کو انٹیگریشن بائی پارٹس کریں گے, اور انٹیگریشن بائی پارٹس کرتے وقت آپ نے پھر کیا کرنا ہے, ای ریز پر مائنس ایس ٹی کی انٹیگریشن کی اور وہ جو کاس ٹی ایز ٹی رکھا, اور پھر آپ نے اس کی دوبارہ کی ہے ای ریز پر مائنس ایس ٹی اور کاس ٹی کا ڈیریٹو آیا مائنس سائن ٹی. تو ہم دیکھتے ہیں کہ اب آپ کاس ٹی کی لمٹ لگائیں گے, کاس ٹی آئے گا پائی, اور کاس ٹی کی جگہ پائی پٹ کر کے اپر لمٹ پٹ کر کے آپ کے پاس کاس پائی آ جائے گا مائنس ون, پھر مائنس زیرو کاس زیرو ون آ جائے گا. تو یہ آپ کے پاس مائنس ون اور مائنس ون, یہ پھر آپ دیکھیں اپر لمٹ اور لوور لمٹ لگانے سے کیا ہوتا ہے. مائنس ون اوور ایس اسکوائر ای ریز پر مائنس ایس ٹی کاس ٹی, اور مائنس ون اوور ایس اسکوائر ای ریز پر مائنس ایس ٹی سائن ٹی. اب آپ کو یاد ہے کہ اتنا جو پورشن تھا یہ لپلاس ٹرانسفارمیشن آف ایف آف ٹی تھا. یہ اگر غور کیا جائے تو یہ جو آیا تھا, میں دوبارہ آپ کو لے کے جاتا ہوں اس طرف, کہ جب آپ نے لپلاس ٹرانسفارمیشن آف ایف آف ٹی, یہ لپلاس ٹرانسفارمیشن آف ایف آف ٹی معلوم کی تھی, تو وہ آپ کے پاس یہ والا انٹیگرل آیا ہے. ذرا غور کریں, لپلاس ٹرانسفارمیشن یہ والا انٹیگرل جو ہے یہ کس کے برابر ہے, یعنی لپلاس ٹرانسفارمیشن آف ایف آف ٹی جو ہے وہ اس انٹیگرل کے برابر ہے. تو اب جب یہ انٹیگرل آگے کہیں آئے گا تو اس کی جگہ ہم لپلاس ٹرانسفارمیشن آف ایف آف ٹی لکھ سکیں گے, کیونکہ سالو کر کے تو یہی ہمارے پاس اس وقت تو یہ رزلٹ آیا ہوا ہے. تو یہی وہ بات ہے جو میں آگے بتانے لگا ہوں آپ کو, کہ یہاں آپ کے پاس آ گیا یہ والا. یہ ذرا دیکھیں کہ آپ کے پاس جو آیا تھا یہ انٹیگرل زیرو ٹو پائی ای ریسٹ پر مائنس ایس ٹی سائن ٹی, وہ کس کے برابر ہے, وہ لپلاس ٹرانسفارمیشن آف ایف آف ٹی کے برابر ہے. باقی یہاں تو آپ نے لگا دیا اپر لمٹ, ٹی کی جگہ پائی لگائی, کاز پائی ہو گیا,
टी की जगह पाई लगाया, ई रेज माइनस एस पाई हो गया, टी की जगह जीरो लगाया, कॉस जीरो हुआ। तो ये तो आपने कर दिया, ठीक है जी। तो अगला काम क्या हुआ आपके पास, लप्लास ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एफ ऑफ टी, ये आपके पास वन ओवर एस स्क्वायर लप्लास ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एफ ऑफ टी, और फिर आपके पास माइनस वन ओवर एस स्क्वायर ई माइनस एस पाई कॉस पाई ई रेज पर जीरो कॉस जीरो। तो इनको कॉमन निकाल लेते हैं, लप्लास ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एफ ऑफ टी कॉमन निकाल के क्या बनेगा, एस स्क्वायर प्लस वन ओवर एस स्क्वायर, और वहाँ आ जाएगा आपके पास माइनस वन ओवर एस स्क्वायर ई कॉस पाई की जगह जैसे मैंने बताया माइनस वन और कॉस जीरो की जगह वन। तो अब आपके पास क्या आ गया, लप्लास ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एफ ऑफ टी इज इक्वल टू वन प्लस ई रेज पर माइनस एस पाई ओवर एस स्क्वायर प्लस वन, क्योंकि ये आपके पास जो है एस स्क्वायर इधर से तो कट जाता है ना, ये देखें ये वाला एस स्क्वायर और ये वाला एस स्क्वायर कट गया, बाकी ये ऊपर वाला एस स्क्वायर प्लस वन नीचे आ गया। तो इस तरह से आपके पास जो है लप्लास ट्रांसफॉर्मेशन आपके पास ये फाइंड हो गई एफ ऑफ टी की। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, एवेल्युएट लप्लास ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ फोर टी स्क्वायर माइनस फाइव कॉस थ्री टी। तो आपको जैसे मालूम है कि लप्लास ट्रांसफॉर्मेशन लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन होती है, इसलिए हम इसको लिख सकेंगे फोर लप्लास ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ टी स्क्वायर माइनस फाइव लप्लास ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ कॉस थ्री टी। अब लप्लास ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ टी स्क्वायर क्या होती है, टू फैक्टोरियल ओवर टी रेस पर एस रेस पर थ्री, तो वो आ जाएगा। और कॉस थ्री टी की लप्लास ट्रांसफॉर्मेशन क्या होती है, वो होती है एस ओवर एस स्क्वायर प्लस नाइन। तो आपके पास ये आ जाएगा फोर टू ओवर एस क्यूब माइनस टू फैक्टोरियल टू ही होता है ना, तो आपके पास टू ओवर एस क्यूब माइनस फाइव एस ओवर एस स्क्वायर प्लस नाइन आपके पास बन जाएगा कॉस थ्री टी की लप्लास ट्रांसफॉर्मेशन। ये आप पिछले मेरे लेक्चर जो हैं उनमें से फॉर्मूले जरूर देख लीजिएगा। ये बन गया एट ओवर एस क्यूब माइनस फाइव ओवर एस स्क्वायर प्लस नाइन। अगर आपको आंसर नहीं दिया हुआ, सिंप्लीफिकेशन करने की जरूरत नहीं है, आप यहीं छोड़ सकते हैं,